अस्सलाम अलैकुम। आज तो मुंह में पानी आए ही आए जनाब, आए ही आए। ये देखें जी, पहले ये देख लें गुलाब जामुन अच्छे तरीके से ये। और अब ये जलेबी देखें। जलेबी किस किस को पसंद है भाई सर्दियों में जलेबी। जलेबी तो बहुत लोगों को पसंद है। इमरान की सियासत भी जलेबी वर्गी है, तुहानू पता है। ये हमारी घूमती चाय, आहा, कैसी लग रही है आपको, बताएं जी इस सर्दी में। और ये जो मैं कह रहा हूँ ना कि इमरान खान की सियासत जलेबी वर्गी है, तो वो कहते हैं जी वो बड़ा सीधा है जलेबी वर्गा। कहता वो बड़ा सीधा बंदा है जलेबी वर्गा। आप इसे देख लें जलेबी कितनी सीधी है। हाँ जी, बड़ी खबरें आ रही हैं। ताज़ा तरीन जो खबर आ रही है ना, वो ये आ रही है कि जनाब गवर्नर राज आज रात को भी लग सकता है। ये खबर आ रही है, ये उसका उनका अपना चैनल ही दे रहा है। दूसरा जनाब ये कह रहा है, शीदे टली की खबर आ रही है कि हुकूमत ने फैसला कर लिया है और आज रात ये उसने कहा जी कि 24 घंटे अहम है, आज रात कोई फैसला हो जाएगा। बेचारे मिन्नतें कर रहे हैं। इमरान खान टाइम इसलिए देता है ना कि मैं लॉन्ग मार्च करन लगा जे, मैनू रोको। वो टाइम आ गया और वो बेचारा पिंडी से ही वापस आ गया। ना घर का रहा ना घाट का, समझ गया ना। इस्लामाबाद नहीं ना गया, ना घर का रहा ना घाट का। उसके बाद जनाब फिर जनाब मैं असम्बलियाँ तोड़ दूंगा। पूरा महीना हो गया, आपको याद है ना, एक महीने से यही टॉपिक चल रहा है कि असम्बलियाँ टूट रही हैं। तो वो जनाब कल अब जी लिबर्टी में शो करने के लिए मदारी जैसे नहीं करते, बिल्कुल इमरान खान की सियासत, वो जो पटारी और मदारी होता है ना, जो अपने सांप निकालता है कि देखना जी है दो मुँह वाला सप निकलेगा, देखना जी ओदी गर्दन लड़की वाली होएगी तो ओदा धड़ सप वाला होएगा। ते एंड दे की करता है मदारी, कहता जी देव जी चंदा देव यार, मेरे भी छोटे छोटे बच्चे ने, ठीक है। ये वाली सूरत हाल है इमरान बेचारे की। वैसे काबिल रहम है, आजकल तो वैसे भी टुटी हुई लाते ओदी ਉਹਦੇ तो हूँ तो मेरे ख्याल इन्होंने दिनों तो सदका ज़कात, वैसे खानदा था सदका ज़कात ही है, लेकिन इन दिनों में उसके ऊपर मज़ीद सदका ज़कात लग सकता है। किसी ने उसके लिए चंदा भेजना हो तो मुझे ही दे दे, मेरा ग्राही है, मैं उसको पहुंचा दूंगा। बनी गाला में पहुंचा दूंगा। और ये जनाब शीद टली का आ रहा है जी कि हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि इमरान को दीवार के साथ लगाना है। सब तैयार हैं, जो इमरान खान कहेगा वो करेंगे। परवेज़ इलाही अभी भी ये कह रहे हैं कि जो इमरान खान कहेगा, तो फिर मुलाकातां क्यों हो रही हैं ने? फिर आपने उनसे सीटें क्यों मांगी हैं कि जनाब ये असम्बली तोड़ने की एक कीमत होती है, वो ठीक है, वो कीमत। तो जनाब बात हम ये भी करेंगे। और एक आज हमारे दोस्त हैं कानूनी टीवी के, ओवरसीज़ के लिए आपको पता है ये वाला ख़ास तौर पे प्रोग्राम होता है जुम्मे और हफ्ते वाले दिन। तो आज हमारे एक ओवरसीज़ के दोस्त हैं अकमल साहब, और उनका ताल्लुक़ ज़िला खुशाब से है और वो इटली में है। उन्होंने पासपोर्ट बनाना था और उन्होंने 160 यूरो वहाँ इटली से भिजवाए पाकिस्तान के लिए, और कहा कि जी मेरा पासपोर्ट मुझे दो, मेरा ख़त्म हो रहा है, एक्सटेंड करो। तो वो जनाब 160 यूरो बहुत ज़्यादा पैसे होते हैं। तो उसको जनाब कहते हैं जी कि तुम्हारी वेरिफिकेशन नहीं हो रही, तो तुम इटली की एम्बेसी में जाओ। और एम्बेसी ये ओवरसीज़ के सारे मसाइल हैं, एक को ये नमूने के तौर पे आपके सामने रख रहे हैं। सब ओवरसीज़ के यही मसले चल रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी कि तुम्हारे थम इम्प्रेशन नहीं बन रहा, सही क्लियर नहीं आ रहा, तो तुम जाके इटली की एम्बेसी में जाओ। वो कहते हैं जी मैं 8 घंटे का सफ़र करके इटली के जो कैपिटल है रूम वहाँ गया हूँ। वहाँ गया तो अमला नदारद और कोई हाल नहीं, कोई तामुन नहीं। एक फ़ोटोकॉपी करवानी थी, कहता है वो मैं बारिश में वो करवाने के लिए कितनी दूर गया, एक फ़ोटोकॉपी तक का इंतज़ाम नहीं था। और फिर उन्होंने कहा जी 160 यूरो और दो,
اور انہوں نے میرا کام بھی نہیں کیا اور سارے لوگ ذلیل و خوار ہو کے آ رہے ہیں. تو اس نے یہ بتایا اکمل صاحب نے، کہتے جی ہم نون لیگ کے ہیں، اس لیے یہ نون لیگ کی جب بھی حکومت ہوتی ہے تو اوورسیز والے خاص طور پہ کوئی گھاس نہیں ڈالتے، جس کی وجہ سے نون لیگ کو پھر اوورسیز میں ووٹ کم ملتے ہیں. یہ اس کا تجزیہ تھا. ٹھیک ہے نا جی. اب اس نے ایک ویڈیو بھی بھیجی ہے بارش وغیرہ کی، وہ بھی میں ساتھ اس ویڈیو کے ساتھ آخر میں وہ بھی آپ دیکھنا. لیکن بات یہ ہے کہ جس ملک میں آپ چلے جائیں نا، یہ بھی ایک مافیا ہے. یقین کرو یہ جو امبیسڈر ہے نا، امبیسڈر مافیا بن کے بیٹھے ہیں. ان کو احساس ہی نہیں کہ ان کی جو تنخواہیں ہیں نا وہ تو ججوں سے بھی زیادہ ہیں ان کی تنخواہیں. اس کا سٹیٹس ہوتا ہے جو مثلا اٹلی میں جو ہمارا وزیر ہمارا امبیسڈر ہے نا، اس کا درجہ اٹلی کے صدر کے برابر ہے. جو امریکہ میں ہمارا سفیر ہے اس کا درجہ امریکہ کے صدر کے برابر ہے. اسی طریقے سے جو ان کے ادھر بیٹھے ہیں وہ ان سفیر کا اتنا بڑا درجہ ہوتا ہے. اور وہ اس لحاظ سے وہ اور کوئی کام یہ نہیں کرتے، یہ ذہن میں رکھ لیں، کوئی کام نہیں کرتے، مفت بھی نہیں کرتے. پیسے لے رہے ہوتے ہیں، باہر والوں کو لوٹ رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دے رہا. وہ بیچارہ چیخ رہا تھا کہ سر جی میں اتنی دور سے آئے ہوں 8 گھنٹے کا سفر کر کے اور میرا انہوں نے کام نہیں کیا. کہتے ہیں جی 160 یورو اور جمع کراؤ. اور یہی حال ہے اسم. ہر آپ کو جو مسائل ہیں نا امبیسیوں کے وہ ہمیں بتائیں. ہم امبیسیوں کے اوپر ویڈیو بنانا چاہتے ہیں، مزید ویڈیو بھی بنانا چاہتے ہیں. یہ اکمل کی تو میں نے بطور نمونہ آپ کو بتائی ہے نا، ہم اور ویڈیو بھی بنانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو صورتحال یہ ہے اس وقت جناب، یہ بڑی اہم خبریں آ رہی ہیں کہ جناب آج کی رات بڑی اہم ہے اور اسمبلیوں کی تحلیل، کپتان کا فیصلہ کن مارکا، اور یہ کو بول ٹی وی ہے وہی دے رہا ہے جی. پاور لبرٹی میں پاور شو ہے. یہ صرف وہ مداری ڈرامہ ہے، کچھ بھی نہیں ہونا. پنجاب کی اسمبلی تو نہیں ٹوٹنے لگی، یہ پکی بات ہے. اور کے پی کے کی وہ عمران خان نہیں توڑے گا، کہے گا یار پنجاب دی نہیں توڑی تو میں اودی کی میں توڑا. ٹھیک ہے. یہ اس کا ہے کہ اس کی کس طرح میں توڑوں. یہ صورتحال ہے. تو باقی جناب علی ہم آپ کو تازہ ترین خبریں مزید دیتے ہیں. 1 منٹ جی. تو ویسے اسمبلیوں کے ٹوٹنے کا امکان نہیں ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ جی گورنر راج بھی لگنے والا ہے. یہ ٹھیک ہے. اچھا ایک ویڈیو میں نے بنائی تھی صبح، اور مزید آپ کو میں بتا دوں کہ ہمارا پاکستان جسٹس پارٹی کا ایک ڈیلیگیشن 20 افراد پر مشتمل جو ہے وہ ہم نے گورنر پنجاب کو اگلے ہفتے میں ملاقات کرنی ہے اور ان کے سیاسی ایشوز پہ تھوڑی مشاورت اور گپ شپ، اور ہمارا ایک وفد ڈیلیگیشن جائے گا گورنر پنجاب کو ملنے کے لیے. ٹھیک ہے. قبل اس کے کہ گورنر راج لگے تو آپ نے بھی جو آپ جسٹس پارٹی کے دوست ہیں جنہوں نے ہمارے کوئی اس وفد میں شامل ہونا چاہتے ہیں، خاص طور پہ لاہور والے، لاہور سے باہر والے، اس لیے میں نہیں ان کو کہہ رہا کہ ان کو تکلیف ہوگی. کوئی ملتان سے آئے گا، کوئی کراچی سے آئے گا، کوئی پشاور سے آئے گا، تو ان کو نہیں. جو لاہور والے گورنر صاحب کے ساتھ ہماری میٹنگ ہے، چائے شائے ہے، اور وہ ڈیلیگیشن 20-25 آدمیوں کا میں بنا رہا ہوں. تو کوئی جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہوں تو وہ اپنا جو ہے آئی ڈی کارڈ اور وہ مجھے بھیجیں. انشاءاللہ تعالی ہم اس کو اپنے وفد میں شامل کریں گے اور آپ کو 3-4 دن پہلے ہم بتا دیں گے کہ فلاں اتنے بجے ہمارا ٹائم ہے. وہ ایک لسٹ میں نے بنا کے بھیجنی ہے 1-2 دن تک. اگر آپ اس میں ملنے میں انٹرسٹڈ ہیں تو میں ایک انڈیویجول میں لوگوں کو فون نہیں کر سکتا، تو آپ کوئی بھی جو بھی ملنا چاہے آپ یہ والی ویڈیو دیکھ کے تو مجھے آپ بتائیں. ہم انشاءاللہ گورنر صاحب سے ملاقات کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے. تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند ہے. ہاں ویڈیو پہ کال کرنے کے لیے یہ ویڈیو پہ میسج نہیں، واٹس ایپ پہ مجھے میسج بھیجیں 030047257552. قانونی مشاورت کے لیے بھی یہی ہے، اپنے پرابلم بتانے کے لیے یہی واٹس ایپ ہے، اور ہم آپ کو ہر دفعہ بتا بھی دے رہے ہوتے ہیں، لکھا ہوا بھی آپ کے پاس آ جاتا ہے. تو کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ اس میں ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں. انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اچھی اچھی خبریں دیں گے. اور آج جن لوگوں نے پیٹرول وغیرہ اور ڈیزل ڈلوایا ہوگا انہیں تھوڑی سی سکون ملا ہوگا کہ
15 روپے پہلے گورنمنٹ نے سستا کیا تھا، اور 10 روپے یہ اس نے سستا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ سخت حالات کے باوجود، مانی مینٹل کے ڈیفالٹ ہونے والی خبروں کے باوجود، ٹھیک ہے جی۔